من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دیکھنے والو ارشد خان ممند ہو دیکھنے والو آج تاریخی دن ہے 17 جولائی جو پنجاب کے 20 حلقوں میں آج ضمنی الیکشن ہے یعنی 14 اضلاع پنجاب کے جو ہے وہ اپنا اوٹ رائے حق دہی استعمال کریں گے دیکھنے والو آپ لوگوں نے کرنا یہ ہے کہ انشاءاللہ یہ جو پنجاب کے حلقے ہیں لاہور لودرا لیا جنگ راولپنڈی ملتان ڈی جی خان جنگ ساہیوال مظفر گڑھ اور لیا یہ ان کے جتنے بھی ریزلٹ آ رہے ہیں ریزلٹ آئیں گے تو انشاءاللہ اس کو میں 7 بجے بیٹھوں گا اور 7 بجے آپ تک پہنچاؤں گا لائیو پہنچاؤں گا آپ لوگوں کو آپ لوگ ضرور یہ ویڈیو دیکھیں پھر 7 بجے میں لائیو آؤں گا انشاءاللہ آپ کو پنجاب کے جتنے بھی ضمنی الیکشن کے ریزلٹ ہیں وہ آپ کو میں بر وقت دکھاؤں گا بہت شکریہ